अमीर जान साहब कहाँ बैठे हैं? जुलूस मोहम्मदी का आप हैं, अफसर बेग हैं, और वो मीर जान जो हैं, और अमूदुर रहमान भी हैं, वहीद रहमान भी, तो उन्होंने भी, हाँ ये कौन से जब हजरत बिलाल जामे उनका हो गया जुलूस मोहम्मदी और जामे हजरत बिलाल, ये जो दोनों ऊपर आए, मैंने कहा एक रसूल पाक का शेर है, एक गौसे पाक का शेर है। तो मैं इनको खुसूसी मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह फजल ये करेगा, जैसे देखो इस तरह इलाकाई बुनियादों पर दीन का और अकीदे का और सलासिल का काम करने का एक ग्रुप्स होते हैं और वो काम जारी रखते हैं। इनको बरकरार रखते हुए अपनी अपनी शनाख्तों को क्या बरकरार रखते हुए, अपने नामों को, शनाख्तों को बरकरार रखते हुए इस तरह और भी होंगे। तो मैं चाहता हूं कि अब इसके ऊपर ये एक बड़ी इज्तिमाइयत का भी हिस्सा बन जाए। ये जुलूस मोहम्मदी है, ये इंशाअल्लाह अल्लाह इनको क़यामत तक इसी नाम से बरकरार रखे, कामयाबी दे। जामे हजरत बिलाल है, ये नाम भी आशिकों का नाम है, यहां से इश्क का तराना शुरू हुआ, क़यामत तक अल्लाह इस नाम को जारी रखे। मगर अब एक बड़ी इज्तिमाइयत का हिस्सा बने, ताकि जितनी तेज रफ्तारी के साथ बदअकीदगी फैली और आका अलैहिस्सलाम के इश्क और मोहब्बत को सीनों से निकाला गया और रसूल इस्लाम के अदब और ताज़ीम और तकरीम को अकीदा और ईमान से निकाला गया और नस्लों को औलिया अल्लाह और सूफिया और बुजुर्गों के तरीक से हटाया गया, उससे ज्यादा तेज रफ्तारी के साथ काम करने की जरूरत है। और वो बड़ी इज्तिमाइयत एक समुंदर बन के करेंगे तो इंशाअल्लाह जो कुछ खो चुके वो भी पलट आएगा। सो मैं आप दोनों को अपनी अपनी जगह रखते हुए मिनहाजुल कुरान का दोनों को शेर करार देता हूं। अब आप मिनहाजुल कुरान के शेर बन के काम करेंगे। रसूल पाक और गौसे पाक के शेर हैं ये मिनहाजुल कुरान, बेंगलोर के लिए, कर्नाटका के लिए काम करेंगे। वालेकुम अस्सलाम। बस ठीक है। जगह वही टीम, उस इलाके की मिनहाजुल कुरान भी वही कहलाएगी। आप मेरा तरीका समझ रहे हैं ना? और इसी तरह जामे मस्जिद, जामे बिलाल की जो अपनी टीम है, वो अपनी जगह जो उनका यूनिट है वही मिनहाजुल कुरान का टाइटल भी उनको मिल जाएगा। इस तरह बाकी लोग कुछ मिनहाजुल कुरान में जो फ्रेश रिक्रूटमेंट है वो आए और इसके तहत अवामी सतह पे हल्का दरूद और सलाम शुरू करें, हल्का जिक्र और दरूद। जहां जहां आपके घर हैं, इलाके हैं, वहां घरों में आगाज कर दें। हर इलाके, मोहल्ले, गली कूचे में हल्का जिक्र और दरूद, जो मैंने पहली रात समझाया था। मिनहाजुल कुरान बेंगलोर या मिनहाजुल कुरान कर्नाटका का नाम या बेंगलोर का लगा के हल्का जिक्र और दरूद, मैंने फिर तरीका समझा दिया था। कुरान मजीद की तिलावत ना फिर एक कैसेट छोटा 45 मिनट का, 1 घंटे का, जितना चाहें लगाएं। दिन हफ्ते में उसको चूज करें, सब्जेक्ट को, मौजू को, फिर वीडियो के ऊपर प्रोजेक्टर पे दिखाएं या टीवी पर दिखाएं। 20, 25, 30, 50, 100, 200 जितने आदमी भी आए हैं वुजू के साथ आएं और बैठ के दरूद पाक पढ़ें, खिताब सुने, कुरान की तिलावत हो, जिक्र करें, आखिर पे सलात व सलाम हो और दुआ। एक चाय के कप के साथ मैंने कहा रुखसत हो। वहां मेंबरशिप फॉर्म रखें लोगों को। जहां जहां हल्का जिक्र दरूद बनता जाए वहीं वहीं लाइब्रेरी खोलते चले जाएं। दूसरा काम, किताबें आपके लिए लिखी हैं, ये किताबें मेरा बिजनेस नहीं है। मैंने आपको बताया था, मैंने अगर 1000 तसानीफ किताबें लिखी हैं, 1000,
500 के करीब 450-500 के दरमियान किताबें छप चुकी हैं। 7,000 के कमोबेश 6-7,000 मौज़ूआत पर और ऑथर मुसन्निफ के किसी किताब जो मैंने तसनीफ की उससे कोई पैसा नहीं लेता। आप समझ रहे हैं बात? और किसी खिताब और तकरीर और डीवीडी का कोई रिटर्न, कोई पैसा रॉयल्टी नहीं लेता। और विजिट करता हूं, आपका इंडिया आया हूं, कोई नजराना नहीं लेता। मैं बेंगलोर आया या हैदराबाद, ये नहीं है कि यहां जाते हुए तो कुछ लिफाफा नजराना चंद लाख रुपए भर के तो मुझे पेश करेंगे, नहीं। मैंने दीन की खिदमत के इवज ऐसे नजराने अपने ऊपर हराम कर रखे हैं, जैसे खिंजीर खाना और शराब पीना हराम है। मैं अगर आता हूं सारी रात और सारा दिन अपनी जान जलाता हूं आपके लिए, और जागता हूं और लिखता हूं और बोलता हूं और सफर करता हूं और मेहनत करता हूं, सारी जिंदगी जो गुजारी है ये मैं अपनी दुनिया पास पे लाने और रखने और टूटे ताल्लुक को गुंबद खजरा से जोड़ने और आका अलैहिस्सलाम के इश्क और मोहब्बत का नूर इनके सीनों में भरने और जमीनों पर तहज्जुद और सजदों की रोशनी लाने और औलिया अल्लाह के उस विरासत के ऊपर इनको दोबारा कायम करने के लिए करता हूं। इस पूरे काम और मेरे सफर और खिताबात का एक रत्ती और पाई का ताल्लुक भी मेरे रोजगार, माश और रोटी खाने से नहीं है, ये हराम है। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, आका दो जहां की सुन्नत के मुताबिक ये अजर मेरा अल्लाह के पास और अल्लाह के रसूल के पास है, तो मैं आपके लिए करता हूं। सो आपको इजाजत होगी, आज सुबह जो तशरीफ लाए थे जिनको मैंने कहा था जो शोभा बनाएंगे वो आज पहुंचे, अभी बैठे नहीं है? अच्छा, तो मैंने कहा कि आप शोबे बनाएं, एक शोबा बन जाए मिनहाजुल कुरान की तंजीम में जो सिर्फ कितना दरूद पाक पढ़ा गया, कौन कौन लोग शरीक हुए, क्या क्या किताब तर्जमा कुरान उसमें से पढ़ें, इरफानुल कुरान को, अल मिनहाजुस सवी का सबक हदीस पाक का उसमें से पढ़ें, अकायद की किताबों में से पढ़ें, और या अल्लाह के अहवाल लिखे हैं तज़किरे मैंने उनमें से पढ़ें, लोगों को दें। और इस तरीके से एक सिर्फ ऑर्गेनाइज करे पूरी टीम हल्का दरूद को, हर तरफ हल्का जिक्र दरूद को। हमारी बहनें, बेटियां, माएँ और इस तरह जवान उलमा वो हलकात इरफानुल कुरान कायम करें, अलग अलग बड़े बड़े लोगों को, नौजवानों को सिर्फ कुरान मजीद का तर्जमा पढ़ाएं, और जो उलमा हो तर्जमे के साथ फिर कोई तफसीर लेके थोड़ी वजाहत करें। कुछ हलकात दरस हदीस कायम करें, अल मिनहाजुस सवी। याद रखिए, अकीदे इल्म पर मेहनत के बगैर कभी नहीं बचते। हमारे मसलक में लोगों ने इल्म पर मेहनत नहीं की, उन्होंने अपनी दुकान और ऐसे से टकराव हो गया, वास्ता पड़ गया, जिसने दो चार आयतें रटी हुई हैं जबानी तोते की तरह, चंद हदीसें गलत माने बनाए हुए हैं, वो आपको चंद आयतें पढ़ेगा, हदीसें पढ़ेगा, आपको चुप कर, आपको सकता हो जाएगा, आपका मुंह बंद हो जाएगा, और आप बोलेंगे कि उसने तो कुरान और हदीस से बात की है। आपको क्या पता कि जो आयत पढ़ी वो आयत यहां लगती भी है या नहीं, जो हदीस पढ़ी उसका कोई ताल्लुक इस मौजू से है भी। उन लोगों के मुकाबले में, लिहाजा आपको हलकात दरस कुरान शुरू करने होंगे मिनहाजुल कुरान के तहत, हलकात दरस हदीस शुरू करने होंगे मिनहाजुल कुरान के तहत, हलकात जिक्र दरूद शुरू करने होंगे मिनहाजुल कुरान के तहत, और चौथी चीज लाइब्रेरियां खोलनी होंगी हर घर में।
जगह जगह, ताकि पढ़ने का कल्चर पैदा हो। उसमें कैसेट्स लाएं, डीवीडीज और सीडीज लाएं, उसके दफ्तर खोलें, मशीनें खरीदें। ऐसी ऐसी मशीनें हैं कि एक ही बार कैसेट डालें 100 कॉपीज इकट्ठी हो जाती हैं। ये सारा कुछ आपने करना है खर्च, और आपने ही उसका रिटर्न लेना है, उसको फिर आपने ही खर्च करना है, फिर रिटर्न लेना है। मैं बतौर ऑथर तो कोई पैसा नहीं लेना, न किसी किताब का, न किसी खिताब का, न किसी तकरीर का, आपके लिए। और मैं आपको इजाजत दे रहा हूं मिनहाजुल कुरान आपको से मेरी मुराद मिनहाजुल कुरान बेंगलोर और कर्नाटका को इजाजत है। आपकी जो बॉडी होगी, टीम होगी, उसको अथॉरिटी है मेरी तरफ से, ये मैं रिकॉर्ड करके दे रहा हूं। तो किताबें प्रिंट करें। इंग्लिश में मेरा तर्जुमा कुरान है, द ग्लोरियस कुरान, इंग्लिश में। आप कभी उसको पढ़ें तो बहुत से लोगों के इंग्लिश ट्रांसलेशन भूल जाएंगे। ऐसे पढ़ें कि बंद करने का जी नहीं करेगा, सलासत रवानी है। इंग्लिश की ट्रांसलेशन है, उर्दू की है, हिंदी में भी छप गया है कुरान मजीद का तर्जमा मेरा, वो भी पढ़ें। इसी तरह अल-मिनहाज सवी भी हिंदी में हो गई है, और अल-मिनहाज सवी उर्दू में भी है। हदीस तो अरबी में है ना, अरबी के साथ बता रहा हूं, उर्दू में भी है और इंग्लिश में भी है। 2 वॉल्यूम्स में इंग्लिश में भी छप गई। आपको इजाजत है, मैं फिर कह रहा हूं, क्वालिटी पे कंप्रोमाइज किए बगैर मिनहाजुल कुरान कर्नाटका और बेंगलोर को इजाजत दे रहा हूं कि मेरी तमाम किताबें छाप सकते हैं, मगर उसका एक्सटेंडेड मेंटेन करें। तमाम खिताबात की कैसेट्स बनाएं, डीवीडीज बनाएं। जब तक आप खुद बनाने वाले नहीं, सैयद नादी अली हैं, इधर आए, जो पूरे इंडिया को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, करजन उधर बड़ौदा से, और ये लाखों रुपए हर महीने जेब से खर्च करते हैं। इंडस्ट्रियलिस्ट हैं अपनी जेब से, सिर्फ आका अलैहिस्सलाम की रजा के लिए और अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए। तो अगर जब तक खुद नहीं बनाते, इनसे मंगवाएं स्टॉक, वरना अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े तकड़े लोग हैं। आप 100 सैयद नादी अली पैदा कर लें बेंगलोर से, बैठिए। तो आप डीवीडीज के सेंटर खोलें, केस्टें बनाएं, और जो लोग मैंने बताया आपके अहले सुन्नत वल जमात पैदा हुए थे, माँ बाप अहले सुन्नत, हर खिताब पूरे इंडिया की तमाम स्टेट्स में कोई रेपिटेशन नहीं रखा, ताकि आपको नए से नए मजामीन मिले। हैदराबाद दक्कन में 5 खिताब किए हैं, 2, 3, 4 घंटे के दरस हदीस थे, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के, और अबू दाऊद और नसाई और तिरमिज़ी इब्न माजा सियासित्ता का दर्स दिया। आका अलैहिस्सलाम के तवस्सुल और वसीला पर उनके कैसेट मंगवाएं। जो इंडिया की सरजमीन पर मैंने खिताब किए। 2 दिन उसूल हदीस पे दर्स हुए। मौलाना हबीब अहमद साहब बैठे होंगे, और हयातुल्लाह कादरी साहब हैदराबाद दक्कन से आए हुए बैठे होंगे, यहां कहीं चले गए या हैं, दिन भर तो थे, हैदराबाद से आए थे हयातुल्लाह कादरी साहब और मौलाना हबीब अहमद साहब। तो खैर, वो आप वहां की कैसेट्स मंगवा लें खिताबात की। उसूल हदीस के खिताब थे, फिर मजमा आम का खिताब था, फिर उसके बाद करजन का खिताब था, फिर कच्छ का खिताब था, फिर आपका अपना खिताब हुआ। फिर अब इंशाअल्लाह ताला कल रात अजमेर शरीफ में होगा, हुजूर ख्वाजा खाजगान की बारगाह में, फिर बॉम्बे में होगा। ये सारे इंडिया के टूर के खिताबात को जमा करके एक पैकेज बना लें। एक मैं
پھسل گئے, گلی بھول گئے, بس ایک گلی بھول گئے, غلط گلی میں مڑ گئے. اسی راستے پر جا رہے تھے تو کئی موڑ آتے ہیں, کئی گلیاں آتی ہیں, وہ کسی غلط موڑ میں چلے گئے اور توڑ نہ جا سکے. توڑ کہتے ہیں منزل تک پہنچنا. تو ان کو ان کیسٹس کے انڈیا کے ٹور کے خطابات کا سیٹ تحفہ دے دیں, میری کتاب المنہاج السوی کا تحفہ دے دیں. آپ سمجھ گئے نا. میری اپنی کتاب کتاب التوحید منگوائیے 2 والیومز میں, کچھ کتابیں ریکمینڈ کر رہا ہوں. کتاب التوحید 2 والیومز میں ہے, نیلی جلدوں میں, وہ تحفہ دے دیں. میلاد النبی پر میری کتاب ہے گرین جلد میں, 900 صفحات کی کتاب ہے, 900. منانے کے دلائل پر, 1000 سال کی تاریخ میں دلائل پر آج تک دنیا کی کسی زبان میں نہیں لکھی گئی. میری بات سمجھیں, کیونکہ پہلے میلاد پاک پر دلائل دینے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی, ساری دنیا امت ساری میلاد مناتی تھی. یہ فتنے اب پیدا ہوئے ہیں. پہلے کیوں نہیں لکھی گئی؟ کیونکہ پہلے ضرورت ہی نہیں تھی, ضرورت نہیں تھی. دیکھو مکہ معظمہ میں میری بات یاد رکھیں میلاد منایا جاتا تھا. اس صدی 1916 تک, 1920 عیسوی تک 12 ربیع الاول کی رات مکہ میں میلاد پاک کا جلوس نکلتا تھا. آپ میری کتاب پڑھیں میلاد النبی, میں نے پوری کتابوں سے دلائل دی ہیں, اس میں حوالے دیے ہیں. 12 ربیع الاول جب 11 ربیع الاول کی عصر آتی, عصر کی اذان کے ساتھ 21 توپوں کی سلامی ہوتی حضور کے یوم میلاد کے استقبال کے لیے, اور 12 ربیع الاول کی ظہر عصر تک ہر اذان کے ساتھ 21 توپوں کی سلامی ہوتی. باب عبدالعزیز کے سامنے اب ہوٹل بن گئے. آپ نے پہلے چند سال پہلے تک دیکھا ہوگا پہاڑ تھا اجیاد, اور وہاں قلعہ تھا اور مستشفیٰ ہاسپٹل بھی تھا اجیاد. پہاڑ ترکوں کا, اس قلعہ اجیاد سے ہر اذان کے ساتھ 21 توپوں کی سلامی استقبال میلاد مصطفیٰ پر ہوتی تھی. یہ مکہ معظمہ کا آفیشل کلچر تھا, سرکاری. تو دلیل کس نے مانگنی تھی؟ سرکاری چھٹی ہوتی تھی 12 ربیع الاول کو, شہر میں مٹھائیوں کی دکانیں سج جاتی تھی مکہ معظمہ میں, اور 12 ربیع الاول کی رات کعبۃ اللہ کے صحن میں دنیا جمع ہوتی ہے نا, مشعلیں ہاتھ میں لے کر خانہ کعبہ کے صحن سے جلوس میلاد رات کو نکلتا تھا, اور مشعل بردار جلوس حضور کے در اقدس پر جہاں ولادت ہوئی حضرت سید آمنہ کے گھر سوق اللیل, اس گلی میں حضور کے میلاد کے مکان تک جلوس میلاد جاتا تھا, اور وہاں خطاب ہوتے تھے اور جلسہ میلاد کا ہوتا اور صلاۃ و اسلام کی محفل منعقد ہوتی, اور اس سے واپس آ کے وہ جلوس میلاد کا پھر کعبہ شریف کے صحن میں حتیم میں دروازے کے سامنے ختم ہوتا تھا. یہ مکہ معظمہ کا میلاد تھا. اس طرح مدینہ پاک میں میلاد ہوتے, مصر میں پوری تاریخ میں میلاد ہوتے. مصر اور شام کے بادشاہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا خاندان حضور کے میلاد کو آرگنائز کرتا تھا. سلطان صلاح الدین ایوبی, سلطان نور الدین زنگی, یہ ان کے بہنوئی ہیں, ایک گھرانہ ہے. یعنی 56 ملک ہیں نا اسلامی دنیا کے, 56. ان 56 ملکوں میں 52 یا 50 ملکوں میں آج انٹرنیٹ پہ جائیں, انٹرنیٹ پہ اور چیک کریں 12 ربیع الاول کی سرکاری چھٹی میلاد کی کس ملک میں ہوتی ہے. 56 کنٹریز کا پورا عالم اسلام ہے, آج بھی مور دین 50 کنٹریز میں 12 ربیع الاول کو سرکاری چھٹی ہوتی ہے. دنیا مانتی ہے میلاد. یہ فتنے اب پیدا ہوئے کہ میلاد نہ مناؤ, یہ بدعت ہے, یہ شرک ہے. یہ بدعت و شرک کے فتنے صرف 200 سال کے اندر پیدا ہوئے ہیں. اس لیے امام جلال الدین سیوطی نے چھوٹا ایک رسالہ لکھا میلاد کے دلائل پر. امام
इमाम इब्न हजर मक्की ने एक रिसाला लिखा मिलाद के दलाइल पर, 60-70 सफ़हात का था। मुल्ला अली कारी ने रिसाला लिखा मिलाद पाक के दलाइल पर। अल्लामा शामी साहिब सीरत शामिया ने रिसाला लिखा मिलाद के दलाइल पर। बस ये 4 रिसाले लिखे गए 60-70 सफ़हात के। बस चूंकि ज्यादा इमाम अस्कलानी, इमाम ऐनी, इमाम अस्कलानी, कुल आइमा मुहद्दिसीन जिसकी कोई तारीख हद नहीं। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी हिंदुस्तान से गए, उन्होंने अपनी किताबों में लिखा है फयूजुल हरमैन में कि मैं मिलाद पाक के दिन मक्का मुअज़्ज़मा में था तो मैं महफिल मिलाद में शरीक हुआ और मलाइका का नूर देखा जो हुजूर की महफिल मिलाद में उतरते हैं। हजरत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह मक्का मुअज़्ज़मा में रहे। कुल बड़े उलमाए देवबंद के पीर और मनाना तो रह गया, दलील न रही। जिन लोगों ने आपको दलील देनी थी, इल्म देना था, दलाइल देने थे, वो दलाइल देने की बजाय वसाइल लेने पर लग गए। बजाय इसके कि आपको दलाइल देते, वो आपसे बोलिए ऊंचा ऊंचा बोलिए, उनका फरीजा था कि दलाइल दें कुरान और नहीं रहती। दीन के काम में जब लोग पैसे लेने लग जाएं, अल्लाह रसूल की बरकत उठा ली जाती है। आखिरत के काम से जब दुनिया बनाने लग दी जाए तो आखिरत का काम रद्द कर दिया जाता है, उसमें बरकत नहीं रहती। हम धंधे में पड़ गए और अवामुन नास ये औलिया अल्लाह का दिया हुआ अकीदा मसलक है जो आप लिए फिरते हैं। इनके पास दलीलें न रही, इल्म न रहा। हूं कि बेंगलोर इश्क मुस्तफा का हेडक्वार्टर बन जाए। बोलिए हाथ खड़ा करके बनाएंगे? हाथ खड़ा रख के मैं चाहता हूं बेंगलोर की सरजमीन से इश्क मुस्तफा की शुआएं फूटें, ऊंची आवाज से कहें, करेंगे? मोहब्बत मुस्तफा का नूर फूटे, ताजदार कायनात के अदब और ताजीम का नूर फूटे, ख्वाजा अजमेर और गौस पाक के किसका हेडक्वार्टर? नहीं, पहले लफ्ज बोलिए EMT, फिर कहिए IT का ग्लोबल कैपिटल पहले है। अब मैं चाहता हूं ये EMT का कैपिटल बने। अब EMT क्या है? इश्क मुस्तफा टेक्नोलॉजी।
اور یاد رکھنے عشق مصطفیٰ کا یہ عقیدہ اور مسلک جھگڑوں فتووں سے نہیں زندہ ہوگا. یہ 2 + 2 4 کی طرح بات میری لکھ کے رکھ لیں. جھگڑوں فتووں سے نہیں زندہ ہوگا. جھگڑوں فتووں نے پہلے کرام کو لے کے ان کے ذریعے درس لیں. جگہ جگہ بنگلور کرناٹکا میں جگہ جگہ عرفان القرآن کے درس ہوں, المناج الصلی کے درس ہوں, کتاب التوحید کے درس ہوں, میری کتاب میلاد النبی کا درس ہو, میری کتاب کتاب التوسل کا درس ہو, کتاب الشفاعت کا درس ہو, کتاب البدعت کا درس ہو. میں آپ کو صرف 10 کتابیں بتاتا ہوں. پوری جگہ جگہ 10 کتابوں کے یہ درس اور کیسٹوں کا آپ 2 سے 3 سال اس کی بہار لائیں. دیکھیے انشاءاللہ تعالی پلٹی ہوئی ساری دنیا واپس آپ کے پاس آ جائے گی, ان کو نور مل جائے گا. جھگڑے کسی سے نہیں. کوئی فتویٰ لگاتا ہے لگاتا پھر آپ نہ کوئی نہ جواب دیں نہ گورکھ گندے میں پڑے, اپنا کام کریں بس. علماء سے کہتا ہوں کہ وہ ادھر بھی بات کرتا ہوں کہ وہ علماء کونسل بنائیں, اپنی سطح پہ کام کریں. خواتین کو اجازت دے رہا ہوں وہ منہاج القرآن ویمن لیگ بنائیں. اسی طرح درس کریں جگہ جگہ. جو پڑھی لکھی بیٹیاں ہیں, جو بہنیں ہیں, وہ وہی طریقہ جو ادھر بتا رہا ہوں, ہلکا ذکر و درود کریں, عرفان القرآن کے درس کریں, المناج الصلی کے درس کریں, کتاب التوحید کے درس اردو کی کتاب پڑھیں, میلاد النبی کی کتاب کے درس پڑھیں, کتاب التوسل کو پڑھیں, کتاب الشفاعت کو پڑھیں. میری کتاب ہے بہت بڑی بدعت. یہ بدعت کا ایک فتنہ ہے, ہر شے بدعت. اس کا میں نے پورا کا پورا وضاحت کی ہے کہ وہ کتاب البدعت کا درس دیں. اس طرح علم کو پھیلائیں اور ہر جگہ DVD اور کیسٹ لگائیں. ہر ہفتے بڑے پروجیکٹر لے کے علاقے, ایک علاقے میں پروجیکٹر پر DVD اور خطابات سنوائیں. لوگوں کو جمع کریں, خطابات سنوائیں, اور اس کے لیے منظم ہوں. ان کے ساتھ رابطہ کریں. ادھر آئیں, آپ آگے آ جائیں. صادق شریف صاحب اور یہ اور فراز محی الدین ہیں. بہت سے لوگ ہیں مگر میں باقی 2 کا تعارف پہلے کروا چکا. اور یہ آپ ان سے کر کے فارم لیں, رابطے لیں. نوجوان منہاج القرآن یوتھ لیگ بنا لیں. تاجروں کے رابطے کے لیے گروپ بنائیں, کمیٹی بنائیں. بکس اور انگلش کیسٹس کو پروڈکشن کے لیے بنائیں. تو میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ سال 2 سال میں بنگلور اور کرناٹکا ورلڈ کا EMT عشق مصطفیٰ کا کیپٹل بن جائے. آپ یہ خواب میرا پورا کر دیں گے. اور منہاج اور جتنا زیادہ حلقہ درود کریں گے برکتیں نازل ہوں گی, رحمتیں نازل ہوں گی اور کام آسان ہو جائے گا. تو ان سے آپ نام وغیرہ لکھوائیں. ایک خاتون ہے بہن فرحت افروز, ان کو آج میں نے منہاج القرآن ویمن لیگ کی ذمہ داری دے دی ہے بطور پریزیڈنٹ کے وہ آغاز کر لیں کام کو. ان کو میں نے کہا ہے منہاج القرآن کی ایک کونسل آف پیٹرن بنے گی. آپ میں سے بہت سے لوگ جو ایکٹیو کام نہیں کر سکتے وہ سرپرست بن جائیں, پیٹرن بن جائیں. کرناٹکا کے جو مخیر لوگ ہیں, تاجر لوگ ہیں, انڈسٹریلسٹ لوگ ہیں, بزرگ لوگ ہیں جو پریکٹیکلی نہیں کر سکتے مگر اس مشن کو, اس کی بیک بون بن کے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں, تو وہ سرپرست بن جائیں. تو کرناٹکا کی کونسل آف پیٹرن کے لیے میں نے چیف پیٹرن اپوائنٹ کر دیا ہے صادق شریف کو. صادق شریف کو میں نے چیف پیٹرن کے بزرگ مؤثر عوام, جوان لوگ نہیں, جو انفلوئنشل ہیں, مختلف برادریوں کے ہیڈ ہیں, وہ اس میں سرپرست کے طور پہ آ جائیں. ہاتھ کھڑا کریں وہ کون کون آئیں گے جو سرپرستی کرنا چاہیں, جو برادریوں کے ہیڈ ہیں, مؤثر لوگ ہیں, تو وہ کاؤنسل آف پیٹرن میں آ جائیں. کچھ منہاج القرآن کی باڈی میں آ جائیں, کچھ اس کے دوسرے ونگز بنائیں, نشر و اشاعت کے ونگ. ہلکا ایک منہاج القرآن کی پیس اینڈ انٹیگریشن کونسل بنے گی انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے, جو دیگر مذاہب
ہندو تمام مذاہب کے ساتھ انٹرفیتھ ہارمنی کو کریٹ کرے گی، دوسری تنظیمات کے ساتھ رابطہ کرے گی، اس طرح کر کے اس کام کو الحمدللہ تعالی آپ منظم کر لیں. کوئی تاریخ رکھ لیں آپ میرے جانے کے بعد، چونکہ جب میں واپس لندن چلا جاؤں 21 کو روانگی ہے، تو اس کے بعد کا جو ویکینڈ ہے کیا تاریخ بنے گی؟ سیٹرڈے، وہ 25 ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، 25 مارچ کو میں اناؤنس کیے جا رہا ہوں تاکہ میری روانگی تک یہ سب لوگ مصروف رہیں گے. 25 مارچ کو انشاءاللہ تعالی سیٹرڈے ہوگا. آپ کوئی جگہ فکس کر لیں. جو لوگ منہاج القرآن میں ایکٹیولی ذمہ داری لینے کے لیے تیار کام کرتے ہیں، بنگلور کی سطح پہ، کرناٹکا کی سطح پہ، یا اس سے بھی چھوٹے علاقائی سطح پر کیا ذمہ داری لینا چاہتے ہیں جو نبھا سکیں. یہ عہد اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہے. جو ذمہ داری لینا چاہیں وہ ذمہ داری لیں، اپنی آپشنز دیں، نوجوان بھی، بوڑھے بزرگ بھی، خواتین بھی. تو الگ کوئی جگہ رکھ لیں آپ. کون سی جگہ موضوع ہوگی جہاں آپ اجلاس کریں؟ اچھا وقت ہے، سب بیٹھے ہیں، میں اناؤنس کر دوں. نہیں پھر ان کو آپ اطلاع نہیں کر سکیں گے، پھر آپ ان کو اطلاع نہیں کر. اس وقت تو میں اناؤنس کر دوں گا، سب کو اطلاع ہو جائے گی. کون سا؟ قادریہ مسجد. چلو ٹھہریے، وہ بتا رہے ہیں قادریہ مسجد، اس میں اتنی وسیع گنجائش ہے، مگر 400-500 افراد آ گئے تو گنجائش ہے. نہیں جی، اگر اویلیبلٹی کا پھر آپ چینج کیسے، اگر نہ ملی ان سب کو اطلاع کیسے کریں گے؟ جو آنا چاہے گا مجھے بتائیں. آپ کے پاس ٹیلی فون نمبر نہیں ہے ان کے؟ پورے کام کا آرگنائز ہو کے آغاز کر دیں. ممبرشپ فارم لیں، فل اپ کر لیں، پھر اپنی ٹیمیں بنا لیں. حلقات درود کی ایک انچارج ٹیم الگ بنے، کتب اور کیسٹ پروڈکشن کی الگ بنے، دعوت و تبلیغ کے لیے الگ بنے، رابطہ علماء کے لیے، ادھر بات کرتا ہوں مشائخ اعظام اور علماء کرام کی، وہ الگ ذمہ داریاں لیں. نوجوانوں کی، یوتھ کی الگ ہو، خواتین کی الگ ہو، تاجر، پروفیسر، انٹلیکچوئلز کو رابطے کرنے کے لیے الگ بنائیں. میری بات سمجھیں؟ جس سطح کے لوگ ہیں اس کے لیے الگ ایک پلیٹ فارم ان کو مہیا کریں تاکہ ان کو ایزیلی آپس میں بیٹھ کے کام کرنا آسان ہو سکے. تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ ایسے منظم ہو کر آپ کام کریں گے تو اللہ پاک برکت دے گا، آقا علیہ السلام کے نالین پاک کا سایہ ہوگا. اور سبحان اللہ، یہ ورکرز کنونشن ہے، یہ بھی آج ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا دریا بن گیا ہے. دیکھیے جگہ لوگ کھڑے ہیں. اب یہ سب سن رہے ہیں دوبارہ. 25 مارچ کی ڈیٹ میں نے آپ کی مقرر کر دی. 25 مارچ، 25 مارچ، ہفتہ سیٹرڈے، یہ سنڈے بنتا ہے. 25 مارچ کیا دن بنتا ہے؟ سنڈے ہے، سوری. تو 25 مارچ اتوار، سنڈے، نماز مغرب آ کے پڑھیں، عشاء تک، پھر عشاء کے بعد تک بیٹھ کے آرگنائز کریں. اور آخری نصیحت جو کرنا چاہتا ہوں، ماشاءاللہ بہت پیارا یہ السہارا انہوں نے چھاپا ہے، میں مبارکباد دیتا ہوں آپ سب کو. اچھا، آخری بڑی بات یہ کہ کام کرنے کے لیے میں نصیحت، میری ایک نصیحت ہے بس، وہ ذہن میں رکھ لیں کہ کام کرنے کے لیے پتا نکلوا کے آئیں. پتا سمجھتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں پیتے کو؟ گال بلیڈر. گال بلیڈر جس سے کہتے ہیں غصہ نکلتا ہے، آتا ہے غصہ. تو میرا مقصد یہ ہے کہ پتا نکلوا کے آئیں. آپ میرا میسج سمجھ گئے میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں؟
جب اجتماعی کام ہوتا ہے، یہ آخری میری نصیحت، پھر میں مشائخ اعظام اور علماء کرام کی طرف جا رہا ہوں ان کے کنونشن کے لیے کہ وہ بھی ہزار کی نہیں، ابھی ہلے نہیں، اور ایسا نہیں بیٹے کہ اب یہاں سے اٹھ کے پھر مشائخ اور علماء کی طرف چل پڑیں، وہ صرف مشائخ اور علماء کے لیے، آپ کی بات ہو چکی، آپ اس کے بعد کھانا کھائیں گے، میری بات توجہ سے سنیں۔ دیکھیے جب آپ بڑی توجہ سے، جب آپ ہیڈ آف دا فیملی ہوتے ہیں نا اکیلے، تو آپ کی چلتی ہے مرضی، جو چاہے کریں۔ جب آپ اپنے بزنس میں ہوتے ہیں تو آپ بزنس کے مالک ہیں، آپ کی ایکسکلوسیو اتھارٹی ہے، جو چاہے کریں، کوئی پوچھتا نہیں، نہ آپ کسی سے مشورہ کرتے ہیں، آپ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ اگر جب کلیکٹیویٹی آ جاتی ہے، اجتماعی نظم، تو مشاورت ہوتی ہے۔ کیا مشاورت ہوتی ہے؟ کوئی بات آپ کی مانی جاتی ہے، کوئی بولیے نہیں مانی جاتی، تو غصہ نہیں کرتے۔ اگر دوسرے نے دوسری رائے دے دی، دوسرے کی بات مان لی گئی، تو غصہ نہیں کرنا، کیونکہ اگر غصہ آ گیا تو سمجھو شیطان آ گیا۔ جہاں غصہ آ جائے وہاں شیطان آ جاتا ہے، اور جہاں شیطان آ جائے گا وہاں برکت ختم ہو جائے گی۔ میری ایک ہی نصیحت ہے، بار بار سن لیں، ہمیشہ اپنے کانوں میں، آپ کے کانوں میں میری آواز گونجتی رہے، غصہ نہیں کرنا، غصہ نہیں کرنا، غصہ نہیں کرنا، آپس میں برداشت کرنا ہے، تحمل بردباری سے کام کرنا ہے۔ آپ کی بات مانی گئی ٹھیک ہے، نہیں مانی گئی تو مشاورت ہوئی، جو طے ہو گیا اسی پر عمل چلنا ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ نرمی، محبت اور پیار سے کام کرنا ہے، چونکہ بڑا مشن آپ کے سامنے ہے کہ عشق مصطفیٰ کو زندہ کرنا ہے یہاں پر۔ کیا؟ اور منہاج القرآن اس کا راستہ ہے۔ منہاج القرآن منزل نہیں ہے، منزل کیا ہے؟ عشق مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، قرب مصطفیٰ، نسبت مصطفیٰ، اس عقیدے اور ایمان کو زندہ کرنا ہے، اور منہاج القرآن اس کا راستہ ہے، راستہ ہے۔ اس پر آپ محبت سے، استقامت کے ساتھ چلیں گے، اللہ پاک پر بن جائے گی پورے انڈیا کی سطح پر۔ ان کے ساتھ پھر آپ announce that at entrance note books and کیا ہے slips as this is kept so that they are registered، آپ کر دیں۔ اگر آپ کے پاس انٹرنس وغیرہ کے لیے ہو تو یہ لکھ دیں، کہہ رہے ہیں کہ جب انٹرنس کا دروازہ ہے، جاتے ہوئے کچھ سلپس ہوں گی، نوٹس بکس ہوں گی، لے جائیں تاکہ اپنے نام پر کرتے جائیں۔ آپ اناؤنس کر دیں ادھر میں، بڑے دھیان سے ایک اناؤنسمنٹ سن لیں، آپ کو سمجھا دیں گے۔ تو میں آپ کے لیے دعا کر کے اٹھوں گا، میرے اٹھنے سے پہلے بہتر ہے آپ اناؤنسمنٹ کر دیں، چونکہ لوگ پھر اٹھ جائیں گے۔ آ جائیں، ہاں کریں بیٹے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، جتنے بھی حضرات اور خواتین یہاں پہ موجود ہیں، ان سب سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو میرے ہاتھ میں آپ سلپ دیکھ رہے ہیں، ویسے تو ہمارے ممبرشپ فارمز لمبے ہیں، لیکن فی الحال جی وہ بعد میں لے لیں۔ ابھی فی الحال ہمارے پاس ایسے سلپس ہیں جس میں آپ کے نام، جینڈر اور موبائل نمبرز آپ اس میں لکھوا سکتے ہیں، ٹیلی فون نمبرز۔ اس کے علاوہ کتابیں رکھی ہوئی ہیں انٹرنس پہ، جس پہ آپ رجسٹر کروا سکتے ہیں، تاکہ آپ سے ہم لوگوں کے رابطہ کرنے میں آسان۔ نیشنل انڈیا، کیا؟ منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا، پھر آپ نیچے لکھ لیں گے بنگلور کرناٹکا، آپ کی باڈی ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت اپنا کرم کرے، سلامتی دے، اور آپ کو ظاہری باطنی برکتوں اور رحمتوں اور نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وبارک وسلم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے، استقامت دے،
اور ہر خیر کے کام کی طرف اللہ آپ کو کرنے کی توفیق دے اور ہر فتنہ اور شر اور شیطان اور نفس کے حملوں سے آپ کو محفوظ کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اٹھا لو.